آپ دیکھ رہے ہیں روشن پاکستان نیوز۔ پریس کلب میں موجود ہوں اور میرے ساتھ آزاد کشمیر کے وزیر اعظم موجود ہیں۔ ہم ان سے یہ سوال کریں گے کہ پہلے کے کشمیر کمیٹی کے چیئرمین اچھے تھے یا یہ والے، ان کے بارے میں کیا کہیں گے؟ دیکھیے، یہ پڑھے لکھے آدمی ہیں، وہ بھی اچھے تھے، یہ بھی اچھے بات ہے۔ کشمیر کمیٹی نے پالیسی نہیں بنانی ہوتی، بنانی ہوتی وزارت خارجہ نے، تو جو بنائے گی کشمیر کمیٹی وہی کرے گی۔ کشمیر کمیٹی کوئی الگ حکومت تو نہیں ہے، تو ویسے کشمیر کمیٹی پر حملہ کرتا ہے۔ سر، کیا آپ مطمئن ہیں جو ابھی کے چیئرمین ہیں ان سے؟ ان کے میں نے آپ سر کیا تھا، بڑے پڑھے لکھے، بڑے اچھے ہیں اور ان کو معلومات بھی ہیں کشمیر کے والے سے، وہ ایسے نہیں ہیں کہ کیوں نہ پتہ ہو۔ تو اس سے پہلے اپنا مولانا فضل الرحمان صاحب، وہ بھی بڑے پر مشق سیاستدان تھے، ان سے بھی ہم سر نشال ملک صاحب کی والدہ ہیں، ریحانہ ملک صاحبہ، ان کا میں نے انٹرویو کیا، ان کا یہ بڑا ضلع ہے کہ آج تک ایسی کشمیر پہ پالیسی بنی نہیں ہے، حکومتوں نے کچھ کیا ہی نہیں، اس کے بارے میں کیا؟ ان کا بات ہو سکتی ہے، میں وہ ان کی نہیں کہہ سکتا، لیکن حکومت پاکستان میرا ہمیشہ ہمارے ساتھ رہی ہے۔